दिनों के इख्तिताम का ऐलान करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब पुरअमन तरीके से अपने घरों को तशरीफ ले जाएंगे। कुरम के जो जरगा था उन्होंने साइन करने के बाद अपना वीडियो पैगाम भी दिया। सब ने यही कहा है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अब धरने ख़त्म कर दिए जाए। इस्लामाबाद, कराची समेत मुल्क भर में धरने ख़त्म करने का ऐलान। MWM के सरबरा अल्लामा राज और नासिर अब्बास कहते हैं कि कुरम से मुतालिक फरीक़ैन के मुआहदे पर दस्तखत हो गए। उम्मीद है सब पुरअमन तरीके से घरों को वापस चले जाएंगे। कोहाट में ग्रैंड जरगा हुआ जिसमें फरीक़ैन ने मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे पर अमल दरामद अब हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत मुआहदे पर अमल दरामद के लिए फौरी इक़दामात करे। कुरम धरने के शरका इस वक्त उठेंगे जब काफिला वहां पहुंच जाएगा। सरबरा मजलिस वहदत मुस्लिमीन के ऐलान के बाद नुमाइश चरंगी अबुल हसन अस्फहानी रोड, कामरान चरंगी और वाटर पंप समेत कराची के तमाम इलाकों से धरने खत्म हो जाएंगे। अहले सुन्नत वल जमात ने भी कराची की कई सड़कें ब्लॉक की। लसबेला चौक, नागन चरंगी, औरंगी, शेरशाह, कायदाबाद में एहतजाज। लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। कुरम अमन मुआहिदा हो गया। फरीक़ैन असलहा जमा कराने पर रजामंद। बंकर्स गिरा दिए जाएंगे। कुरम जाने वाले रास्ते खुल जाएंगे। कोहाट ग्रैंड जरगे के फरीक़ैन ने दस्तखत कर दिए। कमेटी अरकान और फरीक़ैन अमन बरकरार रखने के पाबंद होंगे। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने तस्दीक करते हुए बताया, जंग बंदी हो गई। फरीक़ैन भारी असलहा देने पर राजी हैं। 1 फरवरी तक बंकर्स भी गिरा दिए जाएंगे। जरगा रुकन मलक सवाब खान का कहना था, मुआहिदा हुकूमत और फौज की निगरानी में हुआ। 15 दिन में अमल दरामद का आगाज हो जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कुरम मसले के पुरअमन हल को सूबाई हुकूमत की कोशिशों का नतीजा करार दिया। अमन मुआहिदा होने के बाद कोहाट में जारी ग्रैंड जरगा खत्म हो गया। कराची में सड़क की बंदिश पर समझौता नहीं करेंगे। जो भी हुकूमत रेड चैलेंज करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार ने खबरदार कर दिया, पाड़ा चनार मसले का हल ये नहीं कि कराची के रास्ते बंद कर दिए जाएं। हमें कहा गया था हम पुरअमन रहेंगे, रोड बंद नहीं करेंगे। पुरअमन थे तो फिर 8 मोटरसाइकिलें कैसे जल गईं? पुलिस वाले कैसे जख्मी हुए? समझ नहीं आ रही। पुलिस पर गोलियां कौन चला रहा है? नहीं मालूम कौन सी कुव्वतें कराची का अमन खराब करना चाहती हैं। धरने वालों ने मईशत तबाह कर दी। उड़ान पाकिस्तान मईशत को मजीद इस्तेहकाम देगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। कहा, एक्सपोर्ट में इजाफे के सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं। हमें ग्रोथ सेक्टर में टेक ऑफ करना है और आगे बढ़ना है। रवां साल तरसीलात ज़र $15 अरब तक पहुँच गई। यही कारकर्दगी रही तो $35 अरब का हदफ हासिल कर लेंगे। स्मगलिंग के खात्मे का क्रेडिट आर्मी चीफ को जाता है। वज़ीर आज़म ने राइट साइजिंग पर अमल दरामद प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आज़म का महंगाई की शरह 81 माह की कम तरीन सतह पर आने पर इजहार इत्मीनान। कहा, दिसंबर में महंगाई की शरह 4.1% पर आना खुश आइंद है। मुतालबात मंजूर नहीं किए तो फिर से तहरीक के लिए तैयार रहें। 2025 हकीकी आज़ादी का साल होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, फिर ये लोग शाम और बांग्लादेश की तरह हेलीकॉप्टर में भागेंगे। हम लोग इन्हें भागने नहीं देंगे। हमारे पास अवामी ताकत है, बैरूनी ताकतों की ज़रूरत नहीं। बैरूनी ताकतों का सहारा तो ये लोग लेते हैं। उम्मीद है मुज़ाकरात में हमारे मुतालबात मंजूर किए जाएंगे। हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड आज होगा। तहरीक इंसाफ की जानिब से तहरीरी मुतालबात पेश किए जाएंगे। PTI मुज़ाकराती कमेटी की तर्जुमान हामिद रजा ने कहा, हुकूमत को तहरीरी ड्राफ्ट देने का फैसला आज कमेटी करेगी। हमारे 2 मुतालबात हुकूमत के सामने हैं। तहरीरी तौर पर मजीद हुकूमत को क्या दें? जानना चाहते हैं कि हुकूमत किस हद तक बाइख्तियार है। क्या हुकूमत के पास हकीकी मानों में जुडिशल कमीशन बनाने का इख्तियार है? मुज़ाकराती कमेटी ड्राफ्ट से मुताल्लिक़ हतमी फैसला कर लेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने SIFC की एपेक्स कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। इजलास में आला अस्करी और सिविल क़यादत शरीक होगी।
ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں SIFC کی ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلوں کی توثیق ہوگی۔ SIFC کی مد میں ہونے والی ترقی، سرمایہ کاری اور تیل گیس کے نئے ذخائر کے بارے میں بریفنگ دی جائے گی۔ دوست ملکوں کی پاکستان میں سرمایہ کاری سہولیات سے متعلق بتایا جائے گا۔ نیشنل ایکشن پلان سے متعلق ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی جمعے کو طلب کر لیا گیا۔ سیکیورٹی صورتحال، نیشنل ایکشن پلان عمل درآمد پر اہم فیصلے متوقع۔ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے لیکن شہباز شریف صاحب کا ٹیم اچھی نہیں ہے۔ شہباز شریف ہماری طرف ریٹائر ہونے جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کو جو آپ کو چلا رہی ہے، جس کے 70 MLAs ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈرائیونگ سیٹ دینا پڑے گا۔ شہباز شریف ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، حکومتی معاملات پر توجہ نہیں، پیپلز پارٹی کو ڈرائیونگ سیٹ دینا پڑے گی۔ PP رہنما نبیل گبول کی ARY نیوز سے گفتگو، کہا نون لیگ نے کچھ وعدے پورے کیے لیکن بے وفائی بھی کی۔ نون لیگ کی فطرت میں وفا نہیں، وہ بہت جلدی بے وفائی پر چلے جاتے ہیں۔ نون لیگ کے اپنے ہی لوگ کہتے ہیں میاں صاحب وفا نہیں کرتے۔ دعویٰ کیا بانی PTI کی اسٹیبلشمنٹ سمیت سب سے بات چیت کافی دیر سے چل رہی ہے۔ PTI ارکان بشرا بی بی سے سخت پریشان ہیں، بتاتے ہیں بانی فیصلے کرتے ہیں، بشرا بی بی عمل درآمد نہیں ہونے دیتی۔ ڈاؤن لوڈ سپیڈ ٹھیک لیکن ایپلیکیشن نہیں چل رہی، وائس نوٹ بھی نہیں جا رہے۔ سینٹ کی IT کمیٹی میں چیئرمین PTA اور سینیٹر کامران مرتضیٰ میں مکالمہ۔ چیئرمین PTA حفیظ الرحمان نے کہا کہ انہوں نے اسٹینڈ دیا، VPN بند نہیں ہونے دیا۔ جب تک ڈیجیٹل ہائی ویز نہیں بنے گے، الٹے لٹک جائیں گے، تب بھی انٹرنیٹ ٹھیک نہیں ہوگا۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ قانون میں نہیں لکھا تو آپ انٹرنیٹ کیسے بلاک کر سکتے ہیں؟ حفیظ الرحمان نے کہا کہ اگر یہ غلط ہے تو حکومت 9 سال سے ہم سے انٹرنیٹ کیوں بند کراتی ہے؟ آج پہلی بار پتہ چلا کہ انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے۔ کامران مرتضیٰ نے کہا ہم حکومت میں نہیں۔ چیئرمین PTA بولے آپ سب کبھی نہ کبھی حکومت میں رہے ہیں۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے حکم پر انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا ایپس بند ہوتی ہیں۔ پشاور میں بلدیاتی نمائندوں کا فنڈز کے اجرا کے لیے اسمبلی چوک پر احتجاج، ریڈ زون میں داخلے کی کوشش، پولیس نے آنسو گیس کے شیل برسا دیے، متعدد مظاہرین کو حراست میں لے کر تھانہ شرقی منتقل کیا گیا۔ اسمبلی روڈ دونوں اطراف سے ٹریفک کے لیے بند۔ یونان کشتی حادثے میں جاں بحق مزید 4 پاکستانیوں کی لاشیں مل گئیں۔ شبیر، زین اور ذیشان کا تعلق ناروبال، اویس علی کا سیالکوٹ سے تھا۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ FIA اسلام آباد زون نے 6، گجرانوالہ زون نے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ FIA کے 13 اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے، 35 افسران کو نوکری سے نکال دیا گیا۔ DG FIA کا کہنا ہے کہ غفلت اور لاپرواہی برتنے والے اہلکاروں کی ادارے میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اٹلی میں کشتی ڈوبنے سے 20 تارکین وطن لاپتہ، 7 کو بچا لیا گیا۔ اطالوی حکام نے بتایا لاپتہ ہونے والوں میں 5 خواتین، 5 بچے شامل ہیں۔ چھوٹی سی کشتی لیبیا سے روانہ ہوئی تھی۔ حادثے میں 8 سال کا شامی بچہ بھی والدہ سمیت لاپتہ ہے، جو جرمنی میں والد سے ملنے خطرناک سفر پر نکلا تھا۔ نشتر اسپتال ملتان میں 25 مریضوں کے HIV میں مبتلا ہونے کا معاملہ، وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے بعد 7 ملازمین کو شوکوز نوٹس جاری۔ وزیر نشتر میڈیکل یونیورسٹی سمیت 6 ملازمین کے خلاف انکوائری ہوگی۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق ہیڈ آف نیفرالوجی ڈاکٹر غلام عباس ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام رہے۔ ناہید پروین نے ڈسپوزیبل اشیاء ایک مریض کے بعد دوسرے مریض کے ڈائلسس کے لیے استعمال کی۔ دیگر ڈاکٹرز نے بھی اپنی ڈیوٹی کے دوران لاپرواہی اور غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان خطے میں سب سے مہنگی بجلی فراہم کر رہا ہے۔ سابق نگراں وزیر گوہر اعجاز نے بجلی ٹیرف کی تفصیلات شیئر کر دیں۔ کہا پاکستان میں صنعتوں کے لیے بجلی کا نرخ 44.56 فی یونٹ ہے۔ مصر میں 10.5 روپے، ترکی میں 16، بنگلہ دیش میں تقریباً 21 روپے فی یونٹ ہے۔ بھارت اور سری لنکا میں صنعتوں کو بجلی 23 روپے فی یونٹ میں دی جا رہی ہے۔ حکومت بجلی کا نرخ 26 روپے فی یونٹ مقرر کرے۔ ملک میں شدید سردی کی لہر، اسکردو میں درجہ حرارت -9، گلگت میں -6 تک گر گیا۔ مری اور کوئٹہ میں درجہ حرارت 0، اسلام آباد اور پشاور میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔
شمالی بلوچستان میں آج رات سے بارشوں کا امکان، زیارت اور دیگر علاقوں میں برف باری کی پیش گوئی۔ نئے سسٹم کا کراچی پر بھی اثر پڑے گا۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں سرما کی تعطیلات ختم، تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل کا آغاز۔ خیبر پختونخوا میں اسکول 7 جنوری، پنجاب میں 13 جنوری سے کھلیں گے۔